السلام علیکم ویور کی حال ہے ٹھیک ہو جناب میں ہوں سب خراب دیکھ رہا ہوں ہمارا یوٹیوب چینل سب خراب ولاگ تو آج ویڈیو شروع کروں پہلے سر چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں ویڈیو پوری دیکھو تو آج سمے دے پے دیکھا چاچو کا فون آیا کہ آؤ پھر دیکھا ٹرالی پتری گئے تھے ان شاء اللہ تو میں نے پہ ساری ٹرالی پتری پہ گنے والی تو ٹرالی دکھانے دیکھا نال رام نے ٹھیک ہے اور سویرے سویرے کافی سردی بھی ہے اور دھند بھی ہے سامنے بھائی کو پیٹر کو لاہ کی تھی میں ایڈو پیٹر چل رہا پی ہے دھند بھی ہے کافی سوری دیکھنا انہیں کو وہ دیکھنا کی کریں پین تو کے وجہ ہیں وہ کیا پیٹر کو لانگ کی پی وے اے بھائی دا بارہ بندے پیٹر کو چمڑے پہ نہیں چلا اپنی ٹرالی کو پہنچ جائیں جتنا ساری ٹرالی کلٹی تھی بھی ہوں تو کو بھی ٹرالی دکھائیں بھائی کیں پتری دیکھ لال یار کھڑے ان کو پوچھ دیں بھائی کی وجہ بنی اسی تو اے ٹرالی پتری پہ تو میں اچھی طرح دکھائیں نا اللہ میرے ایڈو سارے نال جھانگ دا لیبری کھڑا ہے ٹھیک ہے اے بٹا مار کے چڑھ بنے چور نسل تے ٹرالی آ گئی جلدی کر میں تے ٹہری پھر گا چھوڑا ہے تو بہت نقصان تھی ہے ٹرالی چل بچ گئے لیکن نہ ملا یو سی تقریباً بھائی لیبر آسی بھائی ٹرالی آ گئی اس چون گندلا دینے ایسا تے انشاءاللہ دیکھاں لیبر ہی کڑی ہے ورنہ یعنی کہ چینج کرے سی تے اور اللہ کو نو وڈے نقصان تو بچا کے دے تے انشاءاللہ تو سن آ رہا مکمل ویڈیو دکھا سوں یہ ہن ٹرالی دا سین ہے ٹرالی آ گئے ساری ہن اس تے گنا چینج کرے سن تے اے لیبر آئی کھڑی ملک صاحب اے ڈرائیور صاحب لتھاں دے ٹرالی تو ٹھیک ہے تے ہن اے اس ٹرالی لگنا چاہ کے مطلب اس تے سٹے سوں ٹھیک ہے تے میں تھوک یکا دکھایا اس مول اوے اے کوئی کو ٹرالی نہیں تھا فل کھونی ہے اصل غلط دیو کی دشنا وہ اس جگہ تے بھائی یہ ٹرالی ٹھیک ہے تو انشاء اللہ تو اسان ایک ماحول لکھے اس تو اسان نار رامن ہے اج بھائی اور خوش خبری سنا ما اسان حل کی دن 3 4 وہ بھی تو میں دکھانا نال نال تو ہی کے بلیڈ ہے او رجر ہے تے دو اے روٹر پئی ہے تو ویور کافی شام تھی گئی اسا بھائی اور جگہ تے کنک کریندے ودی ہیں تے جے تو ویو چیک کرو ماشاءاللہ کافی اچھا ویو ہے اس سامنے سارا ٹریکٹر ودا ہے نہ کھڑا ہے تو ویور آج جی اسا اس ویڈیو تو تھائیں گرین اینڈ اگر ساری ویڈیو تو کچھ لگے تو سارے چینل کو سبسکرائب پریس اور لائک پریس اور ویڈیو پوری دیکھ اور ان شاء اللہ ملسوں نئے ویڈیو نال تو تب کے لیے بائے